لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صدقات اور زکوٰۃ وصول کرنے کا حکم دیا ہے. فرمایا خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے زکوٰۃ وصول کیجئے اور انہیں پاک اور صاف کر دیجئے، ان کے لیے دعائے خیر فرمائیے، آپ کی دعا کے ذریعے ان کو سکینت حاصل ہوگی. اس آیت میں صدقے سے مراد زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ کا معنی ہے پاکیزگی، اضافہ اور برکت. شریعت کی اصطلاح میں زکوٰۃ کہتے ہیں اس مال کو جو کسی بھی صاحب نصاب شخص نے اپنے مال کا 40واں حصہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکالا ہے. زکوٰۃ اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. زکوٰۃ اسی طرح فرض ہے جس طرح نماز فرض ہے، جس طرح روزہ فرد ہے، جس طرح حج فرد ہے. زکوٰۃ کی فردیت کا کوئی شخص انکار کرتا ہے تو وہ مسلمان نہیں رہتا، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. زکوٰۃ کے مسائل، زکوٰۃ کی اہمیت، زکوٰۃ کی ضرورت، یہ جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. رمضان کے اس بابرکت مہینے میں عام طور پر مسلمان اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتے ہیں اور عام طور پر لوگوں نے یہی اپنا معمول بنا لیا ہے کہ وہ زکوٰۃ رمضان ہی میں ادا کرتے ہیں. تو اس لیے زکوٰۃ کے مسائل جاننا بھی ہر ایک کے لیے ضروری ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ زکوٰۃ ہر صاحب نصاب مسلمان پر فرض ہے. صاحب نصاب مسلمان کی تعریف یہ ہے کہ جس آدمی کے پاس 85 گرام سونا زیورات کی صورت میں ہو یا بسکٹ کی صورت میں ہو یا ڈلی کی صورت میں ہو وہ صاحب نصاب ہے، یا جس کے پاس 595 گرام چاندی ہے وہ صاحب نصاب ہے، یا اتنا نقدی روپیہ ہے جس سے 585 گرام چاندی خریدی جا سکے تو وہ شخص صاحب نصاب ہے، یا اتنا مال تجارت ہے کہ جو 595 گرام چاندی کی قیمت کے برابر ہو جائے تو وہ شخص
صاحب نصاب ہے۔ مال پر زکوٰۃ اسی وقت فرض ہوتی ہے جب اس پر سال گزر جاتا ہے، سال مکمل ہو جاتا ہے تو اس پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ تو زکوٰۃ کے لیے یہ شرط ہے کہ صاحب نصاب ہو۔ جس طرح نماز ہر مسلمان پر فرض ہے، روزہ ہر مسلمان پر فرض ہے، امیر ہو یا غریب، زکوٰۃ ہر مسلمان پر فرض نہیں ہے بلکہ صاحب نصاب مسلمان پر فرض ہے، جیسے حج صاحب استطاعت مسلمان پر فرض ہے۔ زکوٰۃ کا ذکر آپ قرآن کریم میں بہت زیادہ آپ کے سامنے آتا ہوگا۔ نماز کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، نماز ادا کرو، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ۔ اللہ نے فرمایا مومن مرد اور مومن عورت ایک دوسرے کے خیرخواہ ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں، ایک دوسرے کے دوست اور ہمدرد ہیں۔ کیا کرتے ہیں، ان کا عمل کیا ہے؟ مسلمان مردوں کا، مسلمان عورتوں کا، مومن مردوں کا، مومن عورتوں کا عمل کیا ہے جو اللہ نے انہیں ایک دوسرے کا ہمدرد اور غمخوار قرار دیا ہے؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، یہ آپس میں ایک دوسرے کو اچھائی کا حکم کرتے ہیں، اچھی بات کی طرف بلاتے ہیں، اچھائی کی طرف دعوت دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، یہ نماز ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ، اللہ فرماتا ہے کہ یہی ہیں وہ لوگ جن پر عنقریب اللہ کی طرف سے رحم و کرم نازل ہونے والا ہے، جو اللہ کے رحم و کرم میں ڈھانپ لیے جائیں گے، یہی ہیں وہ لوگ۔ تو کتنی بڑی فضیلت ہے ان لوگوں کے لیے، وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق ہیں جو ایک دوسرے کو اچھائی کا حکم کرتے ہیں، ایک دوسرے کو برائی سے روکتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں۔ زکوٰۃ ایک ایسا مالیاتی نظام ہے کہ اگر آپ اس پر غور کریں اور مسلمان صحیح معنی میں اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرے اور مستحق لوگوں تک پہنچا دے تو غریبی دور ہو جائے گی، غریبوں کی تعداد کم سے کم تر ہو جائے گی۔ یہ ایسا شاندار مالیاتی نظام ہے جو اسلام نے ہمیں دیا ہے، لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم کوئی بھی کام شریعت کے اعتبار سے اور شرعی ضابطوں کے اعتبار سے انجام نہیں دیتے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہماری ملت اقتصادی اعتبار سے، مالی اعتبار سے بہت پیچھے ہے، بہت کمزور ہے، جبکہ ساری دنیا کے فلاسفر اور ساری دنیا کے دانشور اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اسلام کا نظام زکوٰۃ ایسا نظام ہے کہ جس کے ذریعے غریبی کو دور کیا جا سکتا ہے، غریبی کو کم سے کم تر کیا جا سکتا ہے، غریبی کا کے مسائل کا علاج زکوٰۃ کے نظام میں ہے۔ لیکن مسلمان اپنی زکوٰۃ کی لاکھوں کروڑوں روپے کی رقم سو سو دو دو سو روپے کر کے اسے بانٹ کر تقسیم کر دیتے ہیں، اس کا کوئی نتیجہ ملت کے سامنے نہیں آتا ہے، کوئی خاطر خواہ فائدہ سامنے نہیں آتا ہے۔ جو پچھلے سال مانگ رہا تھا وہ آج بھی مانگ رہا ہے، اور مانگنے والا دسیوں برس سے، بیسیوں برس سے آپ کے دروازے پر آ رہا ہے، اور آپ اسے سو دو سو روپے دیتے ہیں سال میں اور وہ چلا جاتا ہے، اس کے مسائل حل نہیں ہوتے، وہ دسیوں دروازوں پر جاتا ہے اور اس کی مالی حالت اسی طرح رہتی۔ تو یہ صورتحال ہم سب کے سامنے ہے۔ تو زکوٰۃ ایسا نظام ہے کہ جس کے ذریعے ہم غریبوں کے مسائل حل کر سکتے ہیں، زکوٰۃ ایسا نظام ہے کہ امیر اور غریب کے درمیان محبت و الفت پیدا کرتا ہے، زکوٰۃ ایسا نظام ہے جو امیر اور غریب کے درمیان نفرت،
بغض حسد کو دور کرتا ہے. زکوٰۃ ایک ایسا نظام ہے جو غریبی کے درد کو اور غربت کی کے مصائب کو کا احساس دلاتا ہے. زکوٰۃ ایسا نظام ہے. اس لیے میرے بھائیوں ہم زکوٰۃ کی اہمیت کو, زکوٰۃ کی افادیت کو, زکوٰۃ کی ضرورت کو سمجھیں, اور جن کو اللہ نے دیا ہے, جن کو صاحب نصاب بنایا ہے, جن کے پاس مال و دولت ہے, وہ اپنے مال کو کی زکوٰۃ صحیح طور پر نکالیں اور ضرورت مندوں تک پہنچائیں. زکوٰۃ تو فریضہ ہے. زکوٰۃ کے علاوہ اللہ رب العالمین نے انفاق فی سبیل اللہ کی طرف ترغیب دلائی ہے, کہیں تاکید فرمائی ہے, یعنی نفلی صدقات. آپ سال بھر تک متواتر اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکالتے رہیں, ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرتے رہیں. اسی لیے قرآن مجید نے متعدد مقامات پر انفقو کہا ہے, انفقو, انفقو فی سبیل اللہ, انفقو فی سبیل اللہ. اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اللہ کے راستے میں نکالو, اللہ کے راستے میں تم مال خرچ کرو جو اللہ نے تمہیں دیا ہے. اور جو لوگ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, اللہ کے راستے میں اپنا مال نہیں نکالتے, ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری نہیں کرتے, ان کے لیے وعیدیں بیان کی گئی ہیں, ان کے لیے عتاب بیان کیے گئے ہیں, ان کے لیے عذاب کا ذکر کیا گیا ہے. قرآن کریم میں ایک جگہ اللہ نے فرمایا, والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. اللہ فرماتا ہے کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں, مال جمع کر کے رکھتے ہیں, تجوریاں بھرتے رہتے ہیں, ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, اللہ کے راستے میں نہیں دیتے, زکوٰۃ نہیں نکالتے, صدقات نہیں دیتے, فبشرهم بعذاب علیم, ایسے لوگوں کو سخت ترین عذاب کی اطلاع دے دیں, انہیں خبر دے دیں کہ ان کے لیے سخت ترین عذاب ہے, عذاب علیم ہے. عذاب کی تفصیل اللہ نے بیان کی ہے آیت کے اگلے حصے میں. فرمایا یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. وہ مال جو جمع کر کے رکھا ہے, وہ دولت جو دنیا میں جمع کرتا رہا اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اس میں سے خرچ نہیں کیا, اس آگ کو اللہ تعالیٰ آگ میں تپائے گا. یوم یحمى علیہا فی نار جہنم, جہنم کی آگ میں اس مال کو تپایا جائے گا, گرم کیا جائے گا. فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, اور اس سے داغا جائے گا اس کے بدن کو, چہرے کو داغا جائے گا, پیٹھ کو داغا جائے گا اور پہلو کو داغا جائے گا, اور کہا جائے گا فذوقوا ما کنتم تکنزون, اب اس مال کا مزہ چکھو جو تم نے جمع کر کے رکھا تھا, اب اس کا مزہ چکھو. یہ ہے وہ مال جس کو تم نے جمع کر کے رکھا تھا. اتنی سخت وعید ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا, جنتی جہنمیوں سے سوال کریں گے, سوال کریں گے, ما سلککم فی سقر, تم لوگ جہنم میں کیوں ڈال دیے گئے, تم لوگ جہنم میں کیوں ڈال دیے گئے. تو جہنمی جواب دیں گے, لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین, ہم نماز میں ہی پڑھتے تھے اور ہم مساکین کو نہیں کھلاتے تھے, غریبوں کو, ضرورت مندوں کو, بھوکوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین. کتنی سخت بات اللہ نے بیان کر دی کہ وہ لوگ جہنم میں ہوں گے اور جنتی سوال کریں گے ان سے, کیوں ڈال دیے گئے جہنم میں, تو جواب ہوگا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین, نماز میں ہی پڑھتے تھے اور مساکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. تو مساکین کی طرف توجہ کے تعلق سے بہت سی آیات قرآن کریم میں موجود ہیں. تو میرے بھائیو اس معاملے میں اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو
اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اپنے مال کا صحیح حساب لگا کر سال بھر میں پوری کی پوری زکوٰۃ نکالو، ادا کرو اور ضرورت مندوں تک اسے پہنچاؤ تاکہ یہ فریضہ ادا ہو جائے، مال پاک اور صاف ہو جائے، تزکیہ ہو جائے اور اللہ رب العالمین کا قرب حاصل ہو۔ زکوٰۃ کے سلسلے میں ان مسائل کا جاننا بھی ضروری ہے کہ کون کون سے مال پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ پہلی چیز تو سونا، 85 گرام سونا، چاہے وہ زیورات کی صورت میں ہو، ڈلی کی صورت میں ہو، رکھا ہوا ہو یا استعمال ہو رہا، ہر صورت میں جب اس پر سال مکمل ہو جائے تو اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ ادا کرنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب سال اس پر مکمل ہو تو آپ اس کو اس کا وزن کرائیں، اس میں جو کھوٹ ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، اصل سونے پر زکوٰۃ ہے، جو کھوٹ ہے اسے الگ کرا دیں اور اصل سونے کا وزن کرا کر اس کی قیمت جو آج کے حساب سے ہے اس کو لگوائیں اور اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ میں نکالیں۔ یہی مسئلہ چاندی کے لیے ہے، 595 گرام چاندی یا اس سے زائد کسی کے پاس ہے تو وہ اس کا وزن کرائے اور کھوٹ نکال کر جو اصل چاندی ہے اس میں 595 گرام بنتی ہے یا اس سے زیادہ، تو اس کا 40واں حصہ اس کی قیمت نکلوا کر اس کی زکوٰۃ ادا کرے۔ نقد روپیہ جو آپ کے پاس آپ نے ڈپوزٹ کیا ہے، بینک میں رکھا ہے یا آپ کے گھر میں رکھا ہے، یا سال بھر تک جتنا آپ کے پاس آیا ہے، سال بھر میں آپ شمار کریں کہ آپ کے پاس نقد کتنا ہے۔ 595 گرام چاندی کی قیمت کے بقدر اگر آپ کے پاس نقد روپیہ ہے یا اس سے زائد ہے تو اس کا 40واں حصہ آپ کو زکوٰۃ ادا کرنا ہے۔ اسی طرح مال تجارت، مال تجارت وہ مال جو آپ کی دکان میں بھرا ہے، سال بھر تک دکان میں کتنا مال آیا ہے یا سال پورا ہونے پر جتنا مال آپ کی دکان میں ہے اس کا حساب لگائیے کہ کتنا مال آپ کی دکان میں ہے، اس کی قیمت لگائیے جو خرید آپ کی قیمت ہے، اور اس پر 40واں حصہ زکوٰۃ کی ادائیگی کرنی ہے۔ یہ مال تجارت کی زکوٰۃ ہے۔ اسی طرح جانوروں کی زکوٰۃ کا ذکر بھی ہے، کھیتی کے سلسلے میں بھی غلے کی زکوٰۃ کا ذکر بھی ہے، اس کا تعلق یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں سے نہیں ہے، یہ دیہات کے لوگوں سے متعلق ہے کہ کس کے پاس کتنی گائے ہیں، کتنی بکریاں ہیں، کتنے اونٹ ہیں، کتنے فلاں ہیں، تو اتنے پر اتنا نکالے، وہ ان سے متعلق ہے۔ لیکن یہاں سونا چاندی اور مال تجارت اس پر زکوٰۃ ہے۔ اسی طرح ایسی زمینیں جو آپ نے بیچنے کے لیے خریدی ہیں وہ بھی آپ کا مال تجارت ہے، ایسے مکانات جو آپ نے بیچنے کے لیے خریدے ہیں وہ آپ کا مال تجارت ہے، اس پر آج کے ویلیو کے مطابق اس کی قیمت لگائیے سال پورا ہونے پر، اور اس کا 40واں حصہ اس کی قیمت سے زکوٰۃ ادا کیجیے۔ اچھا، ایک مسئلہ اور اپنے ذہن میں رکھیں، ہم نے عام طور پر معمول بنایا ہے کہ رمضان میں زکوٰۃ نکالیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ زکوٰۃ رمضان ہی میں نکالیں، بلکہ جب بھی آپ کے مال پر سال مکمل ہو جائے تو اس مال پر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے۔ آپ رمضان ہی میں اگر نکالنا چاہتے ہیں تو اس مال پر آپ ایڈوانس نکال سکتے ہیں، پیشگی آپ نکال سکتے ہیں، لیکن اگر نہیں نکالتے ہیں تو جب بھی سال پورا ہوگا، مثلا کسی مال پر شوال میں سال پورا ہوتا ہے تو شوال میں زکوٰۃ نکال دیں، کسی مال پر شعبان میں سال پورا ہوتا ہے تو شعبان میں زکوٰۃ نکال دیں، کسی مال پر محرم میں سال پورا ہوتا ہے تو محرم میں زکوٰۃ نکال دیں۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے مال کا حساب و کتاب رکھیں اور جب بھی جس مال پر سال ہو جائے تو اس مال کی زکوٰۃ ادا کریں۔ اسی طرح اگر کوئی شخص، جیسا کہ میں نے عرض کیا
کے پہلے نکالنا چاہتا ہے تو نکال سکتا ہے. مثلاً آپ کے مال پر ذی الحجہ میں زکوٰۃ فرض ہوگی یا شوال میں زکوٰۃ فرض ہوگی یا ذی القعدہ میں زکوٰۃ فرض ہوگی اور رمضان ہی میں آپ نکالنا چاہتے ہیں تو رمضان ہی میں آپ پیشگی اس مال پر بھی زکوٰۃ نکال سکتے ہیں. اس مال پر سال پورا ہوا ہے وہ بھی اور جو مال اب پورا ہونے والا ہے پیشگی دونوں کو ملا کر اس پر آپ زکوٰۃ نکال دیں. اسی طرح یہ مسئلہ بھی پیش نظر رکھیں خاص طور پر تاجر حضرات کہ آپ کے پاس اسٹاک ہے مان لیجئے 1,00,000 روپے کا, 1,00,000 روپے کا مال آپ کی دکان میں بھرا ہوا ہے لیکن آپ کو 50,000 مارکیٹ کا دینا ہے تو اس 50,000 کو گھٹا دیں گے. آپ کو 30,000 روپے مارکیٹ سے لینا ہے تو 30,000 اس میں جوڑ دیں گے, 80,000 ہو گیا, 80,000 کی زکوٰۃ نکال لی. 1,00,000 کا مال آپ کی دکان میں ہے مثال کے طور پر, 50,000 آپ کو مارکیٹ کا دینا ہے تو 50,000 گھٹا دیجئے, 30,000 آپ کو لینا ہے تو 50 جو باقی تھا اس میں 30 ملائیے اور 80,000 کی زکوٰۃ آپ کو ادا کرنی ہے. اسی طرح آپ کے پاس کیش ہے 1,00,000 روپے یا 2,00,000 روپے اور آپ کو آپ نے کسی کو قرض بھی دیا ہے, مثلاً 20,000 روپے کسی کو قرض دیا, 25,000 کسی کو قرض دیا اور اس قرض کی واپسی کی امید ہے, مرنے والا نہیں ہے تو اس پر بھی آپ کو زکوٰۃ نکالنی ہے, اس پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے اس کو نہیں دینی. ہاں اگر کوئی ایسی رقم ہے کہ جو کہیں مر گئی ہے اور بالکل حق الیقین ہے کہ صاحب وہ اب واپس نہیں آئے گی, ڈیڈ ہو گئی مر گئی, تب اس پر زکوٰۃ نہیں دیں گے. لیکن جو واپس آنے والی رقمیں ہیں ان پر زکوٰۃ ادا کرنی ہے. تو زکوٰۃ کے ان مسائل کو اپنے پیش نظر رکھیں. زکوٰۃ کس کو دی جائے, کن لوگوں کو زکوٰۃ دی جائے, اللہ رب العالمین نے 8 مصارف بیان کیے ہیں قرآن کریم میں سورہ توبہ میں, انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ. یہ 8 مصارف ہیں. سب سے پہلا ہے فقیر, انما الصدقات للفقراء. فقیر عربی زبان میں کہتے ہیں محتاج کو. یہ جو پیشہ ور لوگ ہیں مسجد کے دروازے پر بیٹھے یا سڑکوں پر مانگ رہے ہیں یا ریڈ لائٹ پر, یہ فقیر کی تعریف میں نہیں آتے. اچھے اچھے تندرست لوگ, مرد ہوں یا خواتین, اور بچوں کو بھی لگا دیا, بچوں کو بھی لگا دیتے ہیں, تو یہ فقیر کی تعریف میں نہیں آتے. ان کو نصیحت کرنی چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے کہ تم یہ کام مت کرو, بھیک مت مانگو, محنت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو جو کچھ سوال کرنے آپ کے پاس آیا تھا اس سے کہا کہ تمہارے گھر میں کچھ ہو تو لے آؤ. وہ گھر میں جو کچھ پونجی تھی وہ لے کر آیا. آپ نے کہا جاؤ لکڑی خرید کر لاؤ. وہ شخص لے آیا, ایک بسولی انداز کی چیز خرید کر لایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس میں لکڑی کا دستہ لگایا اور اس سے کہا کہ جاؤ بازار, محنت کرو, لکڑیاں کاٹو, لا کر بازار میں بیچو اور روزی کماؤ. بھیک مانگنا ٹھیک نہیں ہے. تندرست آدمی کے لیے, صحت مند آدمی کے لیے بھیک مانگنا ٹھیک نہیں ہے. بہت بری وعید ہے, بہت سخت وعید ہے ایسے لوگوں کے لیے جو صحت مند ہونے کے باوجود بھیک مانگتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو جو محلوں میں گاتے پھرتے ہیں, الٹی سیدھی نعتیں, الٹے سیدھے گانے, فضول کی چیزیں محلوں میں گا رہے ہیں اور وہ ہرا رومال باندھ لیا, کسی نے لال رومال باندھ لیا, کسی کے کندھے پہ رومال پڑا ہوا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بابا ہے اور وہ کہتا ہم دعا کریں گے تمہارے لیے, برسوں ہو گئے نماز پڑھے ہوئے, منہ دھوئے ہوئے, وضو نہیں جانتا وضو کیسے ہوگا, اور وہ کہتا ہم دعا کریں گے تمہارے, اور لوگ ڈر کے مارے اس کو پیسے دے دیتے ہیں, ڈر جاتے ہیں. یہ ڈر کن لوگوں کو ہوتا ہے جن کا عقیدہ توحید کمزور ہے.
جن کا اللہ پر توکل کمزور ہے، جو شریعت کے بارے میں نہیں جانتے ہیں اور احکام سے واقف نہیں، عقیدہ توحید سے واقف نہیں ہیں، وہ ڈر جاتے ہیں، ہر ایک چیز سے ڈر جاتے ہیں۔ بلی آسمان وہ چھت پر کود گئی، ساگوان پڑا ہوا ہے، ٹین ہے، بلی وہاں گری اور رات کو ڈر گئے، پتہ نہیں کون آ گیا، جن آ گیا، بھوت آ گیا، کیا ہو گیا۔ تو جن کا عقیدہ کمزور ہوتا ہے وہ معمولی چیزوں سے ڈر جاتے ہیں۔ تو یہ فقیر کی تعریف میں نہیں، انما الصدقات للفقراء، محتاج، وہ محتاج جو کمانے کے قابل نہیں رہ گیا، ایسا شخص فقیر کی تعریف میں آتا ہے۔ اور ہم سب فقیر ہیں اللہ کے، اللہ نے ہم سب کو بھی فقیر کہا، قرآن کریم میں ایک جگہ کہا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں۔ تو کوئی شخص کمانے کے قابل نہیں رہا، محتاج ہو گیا، لاغر کمزور ہو گیا، اس کے اہل و عیال ہیں، بچے ہیں، وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے۔ ایسے لوگوں کو تلاش کر کے، ڈھونڈ کر ان تک زکوٰۃ پہنچانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہاں تک کہا ہے کہ ایسے لوگ ہوتے ہیں لا یسألون الناس الحافا، جو لوگوں سے چمٹ کر نہیں مانگتے، خاموش ایک جگہ بیٹھا ہے، اپنے بچوں کو لیے بیٹھا ہے، سوال کسی سے نہیں کرتا، کسی کو لپٹتا اور کسی کے پیچھے نہیں لگتا، ایسے لوگ حقیقت میں فقیر کی تعریف میں آتے ہیں۔ ان تک زکوٰۃ کی رقم پہنچنی چاہیے یا راشن پہنچنا چاہیے، جو بھی اس کی ضرورت ہو، امیروں کو چاہیے، دولت مندوں کو چاہیے، صاحب نصاب لوگوں کو چاہیے کہ ان تک زکوٰۃ پہنچائیں۔ والمساکین، مساکین مسکین کی جمع ہے، مسکین ایسا شخص ہے جو کماتا ہے، محنت مزدوری کرتا ہے، لیکن عیال دار ہے، اس کی کمائی کم ہے، خرچے زیادہ ہیں، اس کی کمائی سے اس کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی ہیں۔ ایسے لوگ ہمارے معاشرے میں بہت ہیں، ایسے لوگ بہت ہیں، وہ اپنے بچوں کو پڑھا نہیں پاتا ہے، اپنے بچوں کے کپڑے نہیں بنا پاتا ہے، سردی گرمی کا لباس اس کو میسر نہیں ہوتا ہے، اور صحیح طور پر کبھی کبھی کھانے کے لیے بھی نہیں ہوتا، مزدوری پر گیا تو کما لایا، نہیں ملا تو گھر میں بیٹھا، یہ مسکین کی تعریف میں آتا ہے۔ اور ایسا شخص زکوٰۃ کا مستحق ہے، ایسے لوگوں تک ہم زکوٰۃ کی رقم پہنچائیں۔ بل عاملین علیہا، تیسری مد ہے وہ عامل جو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے خلیفۃ المسلمین کی طرف سے متعین ہیں۔ خلافت اسلامیہ میں زکوٰۃ کی وصولی کا کام حکومت کی طرف سے ہوتا تھا، اسلامی خلافت میں سرکار کا، حکومت کا کام ہے کہ وہ زکوٰۃ لوگوں کے مالوں سے وصول کرے اور پوری مملکت میں اپنی طرف سے لوگوں کو بھیجے، جو لوگ جائیں گے وصول کرنے ان کو عامل کہا جاتا ہے، عامل زکوٰۃ، وہ بھی زکوٰۃ کے مستحق ہوتے ہیں، ان کی ضرورتیں بھی خلیفۃ المسلمین زکوٰۃ کے فنڈ سے پوری کرے گا۔ والمؤلفۃ قلوبہم، تالیف قلب، چوتھی مد ہے تالیف قلب۔ تالیف قلب کا معنی یہ ہے کہ کوئی نو مسلم ہے اور حقیقت میں وہ اقتصادی طور پر کمزور ہے اور مالی مدد کی ضرورت اس کو ہے، تو وہ بھی زکوٰۃ کا مستحق ہے۔ کوئی نو مسلم اسلام میں داخل ہوا ہے، کوئی شخص، اور اس کے گھر والوں نے اس کو نکال دیا، جائیداد سے محروم کر دیا، کاروبار چھین لیا، سب کچھ اس سے لے لیا، اب خالی ہاتھ ہے، تو زکوٰۃ کی رقم سے اس کو کھڑا کر دیں کہ وہ کاروبار کرے اور اطمینان کے ساتھ اسلام کے مطابق زندگی گزارے اور اسلامی تعلیمات پر عمل کرے۔ ایسا شخص بھی اس مد میں شامل ہوتا ہے جو اسلام کی طرف مائل ہو رہا ہے، اسلام کو پڑھ رہا ہے اور مسلمانوں سے نفرت نہیں کرتا ہے، بلکہ حملہ کرنے والوں کے بیچ میں کھڑا ہو جاتا ہے کہ نہیں، میں تمہیں مسلمانوں پر حملہ نہیں کرنے دوں گا۔ ایسا شخص جو اسلام کی طرف آ رہا ہے، اس کے لیے بھی زکوٰۃ کی مد سے، اگر وہ مدد چاہتا ہے اور ضرورت ہے تو اس کی مدد زکوٰۃ سے کی جا سکتی ہے۔ یہ والمؤلفۃ قلوبہم کے تحت آتا ہے۔ وفی الرقاب،
قیدی جو بلا وجہ بے گناہ قید میں ڈال دیے گئے ہیں، ان کی گردن چھڑانا، ان کو جیل سے رہا کرانا، ان کے مقدمات میں پیروی کرنا اور ان کو مقدمات سے بری کرانا، اس مد میں بھی زکوٰۃ خرچ ہوتی ہے، اور یہ بھی مستقل ایک مد ہے زکوٰۃ کی، وفر رقاب۔ اسی طرح اگلی مد ہے والغارمین، قرض دار۔ ایک آدمی مقروض ہو گیا، قرضہ اس نے لیا اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے، لیکن ادائیگی کی کا مال اس کو میسر نہیں ہے، اتنا پیسہ اس کے پاس نہیں ہو جمع ہو پا رہا ہے کہ وہ اس قرض کو ادا کر سکے، تو یہ بھی زکوٰۃ کا مستحق ہے، والغارمین۔ وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں۔ اللہ کے راستے سے مراد ہے جہاد، اسلام کی سربلندی کے لیے کوئی بھی عمل وہ فی سبیل اللہ کے دائرے میں آتا ہے۔ اسلام کی دعوت کا کام، اسلام کی اشاعت کا کام، اسلام کی تعلیم کا کام، اور اسی مد کے تحت یہ دینی مدارس بھی آتے ہیں۔ وابنِ السبیل، مسافر، مسافر بھی زکوٰۃ کا مستحق ہوتا ہے۔ کب؟ جب وہ کسی حادثے کا شکار ہو جائے۔ سفر میں کبھی کبھی آدمی حادثے کا شکار ہو جاتا، وہ جیب خالی ہو گئی، جیب کٹ گئی، یا مال لٹ گیا، یا آگ لگ گئی کہیں، اور اب وہ پردیس میں ہے اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ حالانکہ آج کے اس ترقی یافتہ دور میں بڑے جدید ذرائع آ گئے ہیں رقمیں منگانے کے، پیسے حاصل کرنے کے، لیکن پردیس میں آدمی کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ ہر جگہ ہر ایک کا بینک کھاتہ نہیں ہوتا کہ وہ کسی بھی شہر میں ہو وہاں اس کا بینک کھاتہ ہو۔ جہاں بینک کھاتہ ہوگا وہاں تو منگوا لے گا آدمی اپنے گھر سے پیسے، لیکن کسی ایسی جگہ جہاں بینک کھاتہ نہیں ہے وہاں نہیں منگوا سکتا۔ تو ایسا شخص اگر حقیقت میں ملے، سچائی میں ملے، تو وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے، اس وقت اس کی مدد زکوٰۃ سے کی جا سکتی ہے۔ اب یہ بھی لوگوں نے ایک دھندا بنا لیا، یہ بھی ایک کام ہو گیا ہے کہ صاحب یہاں کھڑے ہیں، وہاں کھڑے ہیں۔ صاحب میں کلکتے سے آیا ہوں، میں پٹنہ سے آیا ہوں، میں فلاں شہر سے آیا ہوں، جیب کٹ گئی، کرائے کے پیسے نہیں۔ اچھا، آپ نے پیسے دے دیے، پھر وہ دوسرے کے پاس پہنچ گیا، صبح سے شام تک کسی نام پر مانگ رہا۔ تو ایسے لوگوں کو نہیں دینا چاہیے، معلوم ہو جائے تو ایسے لوگوں کو نہ دیں۔ اچھی طرح تحقیق کر کے کہ واقعی یہ مسافر حادثے کا شکار ہے، تب اس کی مدد کرنی چاہیے۔ لوگوں نے یہاں تک دھوکہ دھڑی کا سلسلہ چل رہا ہے کہ آپ نے ہوشیاری کی کہ چلو ہم تمہیں ٹکٹ دلا دیتے، آپ گئے اسٹیشن، آپ نے ٹکٹ دلا دیا، آپ ٹکٹ دلا کے واپس، اس نے جا کر کھڑکی پر واپس کر دیا ٹکٹ، 10 روپے 20 روپے کٹ رہے ہیں، باقی پیسے تو آئیں گے، جو ملے، جو بھی ملے۔ تو یہ صورتحال بھی ہے، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ تو بہرحال جو حقیقت میں مسافر پریشان ہے اور حادثے کا شکار ہو گیا ہے، اس کی مدد زکوٰۃ سے کرنا، یہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا۔ تو یہ 8 مصارف ہیں زکوٰۃ کے، جن میں زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ زکوٰۃ کا اجتماعی نظام، زکوٰۃ کا اجتماعی نظام ہونا چاہیے۔ جیسے نماز باجماعت ہے، ایسے ہی زکوٰۃ بھی باجماعت ادا ہونی چاہیے، اور اس کے بڑے فوائد ہیں کہ ایک جگہ رقم جمع ہو جائے اور امانت دار لوگوں کے پاس، اور وہاں سے وہ ضرورت مندوں میں تقسیم ہو۔ ہمارے یہاں چونکہ خلافت و امارت نہیں ہے، اسلامی حکومت نہیں ہے، اس لیے جو امین اور امانت دار لوگ ہیں وہ جمع ہو کر اس کام کو کریں۔ ہمارے یہاں پھاٹک حوشخا میں یہ نظام برسوں سے قائم ہے الحمدللہ، اور بڑے اچھے منظم انداز میں ضرورت مندوں تک زکوٰۃ کی رقم پہنچائی جاتی ہے۔ تو آپ میں سے جو بھی مناسب سمجھیں وہاں بھی جمع کر سکتے ہیں اپنی زکوٰۃ کی رقم کو۔ تو زکوٰۃ کا اجتماعی نظام قائم ہوتا ہے تو اس کے بڑے فوائد ہیں۔ انفرادی طور پر آپ لاکھوں روپے لٹا دیتے ہیں اور اس کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آتا، فقیر فقیر ہی رہتا، مانگنے والا ہی رہتا۔ لیکن اگر کسی کی ضرورت ہے کہ اسے آپ 10,000 روپے لگا کر
फ्रूट का ठेला लगवा दें तो वो मांगने के बजाय वो कारोबार शुरू कर देगा, काम से लग जाएगा। किसी को 20,000 रुपये की ज़रिए से मदद कर दें और वो कारोबार खड़ा हो जाए उसका, छोटा छोटा, छोटे छोटे कारोबार बहुत हैं, बहुत लोग पैसा कमा लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह छोटे छोटे कारोबार के ज़रिए। तो इस तरीके से कौम के लोगों को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। इसी तरह तालीम पर भी खर्च करने की ज़रूरत है। नादार बच्चों, गरीब बच्चों की तालीम का इंतज़ाम भी ज़कात की रकम से करना चाहिए और बैतुल माल की तरफ से बाकायदगी से इस पर खर्च होता है। MBBS और BUMS और इस तरह के जो कोर्सेज़ हैं उनमें खर्च किया जाता है। तो अर्ज़ करने का मकसद है कि बामकसद काम हमें करना चाहिए ताकि उसका हासिल हो, कौम तरक्की करे, कौम आगे बढ़े तालीम के मैदान में, इक्तसादी मैदान में, कारोबार के मैदान में। तो इसके फ़वाद होंगे और गरीब कम होते जाएंगे और वो भी किसी दिन इस लायक होंगे कि वो ज़कात निकालने के काबिल बन जाए। और यही सूरत हाल खलफाए राशिदीन के ज़माने में और हज़रत उमर बिन अब्दुलअज़ीज़ के ज़माने में रही है कि ऐलान होता था कोई है ज़कात लेने वाला, नहीं मिलते थे लोग। इतना दिया लोगों को, इतनी मदद की कि वो इस लायक हो गए कि अब वो ज़कात देने के लायक थे। ज़कात निकाल कर बैतुल माल में जमा करते थे और गरीब नहीं मिलता था। और ये भी मसला आप समझ लें कि कोई बैतुल माल या कोई फ़र्द अगर ये दावा करता है कि हमको दोगे तो अदा होगी और नहीं दोगे तो अदा नहीं होगी, ये दावा गलत है, ये दावा गलत है। इस मुल्क में ये दावा करने वाला शख्स कोई भी इस दावे का मुस्तहिक नहीं है कि ये दावा करे। क्यों? कि ये दावा करने का हकदार वही है कि जो ज़कात न देने वालों से ज़कात वसूल करे बज़ोर डंडा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह। जब उनके ज़माने में लोगों ने इनकार किया कि हम ज़कात नहीं देंगे, कहा मैं जिहाद करूँगा ऐसे लोगों से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक रस्सी भी अगर ज़कात में निकलती थी तो मैं वसूल करूँगा जिहाद करके। ऐसी ताकत अगर किसी में है, ऐसी क़ुव्वत किसी में है, ऐसा हुकूमत उसके हाथ में है तो वो फिर कह सकता है कि ज़कात मेरे पास जमा करो तब अदा होगी वरना नहीं होगी। तो ऐसा कोई भी शख्स दावा करे इस मुल्क में कि मुझे दोगे तो अदा होगी, मुझे नहीं दोगे तो अदा नहीं होगी, ऐसा शख्स ठीक नहीं है और ये दावा गलत है। ऐसे लोगों के बहकाए में ना आए, सही मुस्तहिक लोगों तक आप अपने हाथ से पहुंचा सकते हो तो अपने हाथ से पहुंचाएं, या अमानतदार लोगों के पास बैतुल माल है तो उस बैतुल माल के ज़रिए से पहुँचाएँ। यही तरीक़ा इस मुल्क में मुमकिन है, इसके अलावा नहीं है। अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।